شریعت نے اس بات سے بھی منع کیا ہے کہ بندہ بیماریوں کو گالیاں نہ دے، وباؤں کو گالیاں نہ دے، درد کو گالیاں نہ دے، بخار کو گالیاں نہ دے، جو بھی بدن کی تکلیف ہو گالی گلوج نہ کرے، برا بھلا نہ کہے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک حدیث میں ثابت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ ام صائب کے پاس گئے، بڑی تیز بخار تھی، بڑی تیز بخار تھی، تو کہنے لگے ام المسیب یا ام صائب تم تو کانپ رہی ہو، تو کہنے لگی الحمى لا بارك الله فيها، یہ بخار ہے نا، بخار لگی ہے مجھے، لا بارك الله فيها، بدعا دے دی کہ اللہ اسے برکت نہ دے، اللہ اس کو یہ کرے، لا بارك الله فيها۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ہی سنا لا تسب الحمى، اللہ کے نبی نے کہا کہ بخار کو گالی مت دو، لا تسب الحمى، بخار کو گالی مت دو، فانها تذهب خطايا بني ادم كما يذهب الكير خبث الحديد، کہ دیکھو یہ بخار جب انسان کو آتی ہے نا، جس طریقے سے کسی لوہے کو صاف کرنے کے لیے، لوہے کو خالص کرنے کے لیے بھٹی میں اسے ڈالا جاتا ہے، جلایا جاتا ہے، اسی طریقے سے بخار آ کر کے انسان کی غلطیوں کو دھو دیتی ہے، انسان کے گناہوں کو معاف کرتی ہے، یہ بیماریاں انسان کے خطاؤں کے معافی کا ایک ذریعہ بنتی ہے۔ تو کبھی بیماریوں کو بندہ گالی نہ دے، بیماریوں کو گندہ بندہ گالی نہ دے، یاد رکھے اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے، اللہ کے حکم سے، اللہ کی تقدیر سے بیماریاں آتی ہیں، بجائے اس کے کہ بندہ بیماریوں کو گالی دے اس پر صبر سے، رضامندی سے کام لے، صبر سے کام لے، اگر صبر سے کام لے گا یہ بیماری اس کے گناہوں کے کفارے کا ذریعہ بنے گی، اس کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنے گی، اللہ کی رضامندی کا ذریعہ بنے گی۔ معزز حاضرین، انسان کو تقدیر سے راضی ہونا چاہیے، تقدیر سے انسان کو راضی ہونا چاہیے، اسے اس بات کا یقین رکھنا چاہیے کہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی تقدیر سے ہے، اللہ کے حکم سے ہے، اللہ کی اجازت سے ہے، اور انسان پر، مسلمان پر فرض یہ ہے کہ اسے راضی برضا رہے۔ چڑ جانا، برا بھلا کہہ دینا، اپسٹ ہو جانا، یا اسی طریقے سے گالی گلوچ پہ آ جانا، مار پیٹ پہ آ جانا، یہ تمام کے تمام تقدیر پر اعتراضات کی نشانیاں ہیں، یہ تمام کے تمام تقدیر سے ناراض ہونے کی نشانیاں ہیں۔ ایک مسلمان کو اللہ پر یقین ہے، اس کو اچھی بری تقدیر پر پورا ایمان ہے کہ اللہ نے تقدیر لکھی، اللہ نے تقدیر بنائی، اگر وہ نہ چاہتا تو اسے کوئی تکلیف نہ پہنچتی، اور اگر وہ چاہ لے تو کوئی اس کو تکلیف سے بچا نہیں سکتا۔ جب تک یہ ایمان مکمل نہ ہو، یاد رکھے اللہ تعالیٰ نہ دنیا میں کامیابی دے گا، نہ آخرت میں اسے کامیابی ملے گی۔ تقدیر پر مکمل ایمان کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ تقدیر جو فیصلے اللہ ہماری زندگیوں میں کر دے اس پر راضی برضا رہیں۔ گالی گلوز کرنا، برا بھلا کہنا، چڑ جانا، کسی کو پیٹ دینا، کچھ توڑ پھوڑ دینا، یہ تمام چیزیں شریعت کے خلاف ہیں، یہ تمام چیزیں انسان کو شیطان کی پیروی کی طرف لے جانے والی ہیں۔